अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। मैं हूं आपकी अपनी शहनाज और आप सबका लाइव भी शहनाज का एक और बेहद गहरे और दिल को छू लेने वाले सिलसिले में खुशामदीद कहती हूं। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो शायद हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा और सबसे मुश्किल इम्तिहान है। ये वो जंग है जो हम सुबह से शाम और शाम से सुबह तक हर लम्हा अपने अंदर लड़ते हैं। ये जंग है हमारे नफ्स से। हम सब ने ज़िंदगी में बाहर की लड़ाई लड़ी है। हमने लोगों से, हालत से और मुश्किलों से जंग की है। लेकिन क्या हम जानते हैं कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हमारा अंदर ही मौजूद है। ये वो दुश्मन है जो हमारी सोच, हमारी ख्वाहिशें और हमारे इरादों पर कब्ज़ा करना चाहता है। ये वो दुश्मन है जो हमें अल्लाह से दूर ले जाता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी कहानी, एक ऐसा राज शेयर करूंगी जो आपको नफ्स की इस जंग में कामयाबी दिलाएगी। ये कोई आम वीडियो नहीं है, बल्कि ये एक रूहानी सफ़र है जो आपकी ज़िंदगी का सबसे अहम, सबसे साबित हो सकता है। अगर आप भी इस सफ़र में मेरे साथ हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ, इस अजीम पैगाम को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मेरे दोस्तों, चलिए एक कहानी सुनते हैं। सोचिए, एक शहर है जहाँ एक अजीम सुल्तान राज करता है। ये सुल्तान नहीं बल्कि आपका दिल है। आपके दिल के अंदर दो अलग अलग आवाज़ें रहती हैं। एक आपकी रूह की आवाज़ है जो आपको नेकी, सुकून और अल्लाह की तरफ बुलाती है, और दूसरी आवाज़ आपके नफ्स की है। नफ्स एक ऐसी बला है जो दिखाई नहीं देती लेकिन हर वक्त आपके साथ रहती है। ये बिल्कुल एक शतरंज के खिलाड़ी की तरह है। जब आप नेक काम करने को सोचते हैं तो ये आपको रोकने की कोशिश करता है। जब आप किसी को माफ़ करने को सोचते हैं तो ये आपको नफ़रत की बीज डालता है। ये आपके जहन में बार बार कहता है, मैं ही सबसे बड़ा हूँ, मेरे लिए इज़्ज़त ज़रूरी है, मुझे लोग कबूल करें। नफ्स का असल काम है आपको हर वो चीज़ की तरफ खींचना जो आपकी नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करे। ये वीडियो उस ख्वाहिशात के पीछे दौड़ता है जो वक्ती टेम्पररी सुकून तो देती है लेकिन आखिर में तबाही लाती है। जैसे एक आग जो हमें रोशनी तो देती है लेकिन अगर हम उसके पास चले जाएं तो वो हमें जला भी सकती है। नफ्स हमारे अंदर का इब्लीस है। इब्लीस ने जब अल्लाह का हुक्म नहीं माना और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आगे सजदा नहीं किया तो उसने कहा, मैं उससे बेहतर हूँ। इसमें ईगो ने उसे हमेशा के लिए अल्लाह की रहमत से दूर कर दिया। इसी तरह हमारा नफ्स भी हमें इस मैं के जाल में फंसा कर अल्लाह से दूर कर देता है। 3 मंजिलें, एक सफ़र। इस्लाम में नफ्स की 3 मंजिलों का ज़िक्र है। ये 3 मंजिलें नहीं बल्कि हमारी रूहानी सफ़र का 3 अलग अलग पड़हले यानी स्टेजेस है। चलिए इनमें एक कहानी से ज़रिए समझते हैं। पहली मंजिल, नफ्स अमारा, बुराई का हुक्म देने वाला नफ्स। ये नफ्स की सबसे निचली लोवेस्ट मंजिल है। इस मंजिल पर नफ्स हर वक्त इंसान को बुराई और गुनाहों की तरफ उकसाता है। वो इंसान को गलत काम करने पर मजबूर करता है और इंसान उसकी बात मानता चला जाता है। इस मंजिल पर इंसान का दिल बेहस और शैतानी वसवसों का घर बन जाता है। वो हर बुराई को अच्छा समझता है और उसे कोई शर्मिंदगी नहीं होती। एक शख्स था, रूमी बड़ा लालची था। जब भी वो किसी को कामयाब होता देखता तो उसके दिल में हसद, जलसी पैदा हो जाती। उसका नफ्स उसे कहता, तुम क्या पीछे हो, तुम उनसे बेहतर हो। ये नफ्स अमारा था जो उसने लगातार हसद करने का हुक्म दे रहा था। रूमी ने लोगों को नीचा दिखाया, उनकी बुराई की, और ये सब करते हुए उसे कोई शर्मिंदगी नहीं हुई। वो नफ्स की गुलामी में था। दूसरी मंजिल, नफ्स लवामा, शर्मिंदा होने वाला लफ्ज़। ये वो मंजिल है जब इंसान गुनाह करने के बाद शर्मिंदगी और अफसोस महसूस करता है। वो अपने आप पर लानत भेजता है और अपने फ़ैसलों पर गौर करता है। ये वो मंजिल है जब इंसान की रूह नफ्स के खिलाफ आवाज़ उठाती है। रूमी एक दिन अपनी गलतियों पर गौर कर रहा था। उसने देखा कि उसकी लालच और हसद ने उसकी ज़िंदगी में सिर्फ दुख और तन्हाई ही भरी है।
جب اس نے ایک مسجد میں ایک شیخ کو خطبہ دیتے ہوئے سنا تو اس کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہوا۔ اس کے نفس اسے کہہ رہا تھا تم غلط ہو۔ اس شرمندگی اور افسوس نے اسے نفس کی غلامی سے آزادی دلانے کا پہلا قدم اٹھایا۔ یہ نفس لوامہ تھا۔ تیسری منزل، نفس مطمئنہ۔ مطمئن نفس ایک نفس کی سب سے اونچی ہائیسٹ منزل ہے۔ اس منزل پر نفس سکون اور اطمینان کی حالت میں ہوتا ہے۔ اس حالت میں روح نفس پر قبضہ کر لیتا ہے۔ اس منزل پر انسان کو صرف اللہ کی یاد میں ہی سکون ملتا ہے۔ جب رومی نے اپنے گناہوں سے توبہ کی اور اللہ کی عبادت شروع کی تو اس کے دل میں عجیب سکون پیدا ہوا۔ اس نے لوگوں کی مدد کرنا شروع کیا۔ اس کی زندگی میں اب حسد نہیں بلکہ محبت تھی۔ جب وہ اللہ کا ذکر کرتا تو اس کے دل کو اطمینان ملتا۔ یہ نفس مطمئنہ تھا۔ دوستوں، اصل جہاد نفس جنگ۔ ہم سب نے بچپن سے جہاد کا نام سنا ہے۔ اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ جہاد صرف تلوار سے لڑا جاتا ہے، لیکن میرے دوستوں، ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصل جہاد، گریٹر جہاد اپنے نفس کے خلاف ہے۔ جس طرح ایک سپاہی میدان جنگ میں دشمن سے لڑتا ہے، اسی طرح ہمیں بھی اپنے نفس کے خلاف ہر وقت جنگ لڑنی ہے۔ اس جنگ میں ہمارا ہتھیار الگ ہے۔ اس جنگ میں ہمارا میدان جنگ ہمارا دل ہے۔ جہاد اکبر بھرا جہاد یعنی نفس کی جنگ ہمیں سکھاتی ہے کہ ہمارا اصل مقصد دنیا کی خواہشوں کو پورا کرنا نہیں بلکہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا ہے۔ یہ جنگ ہمیں انکساری یا ہیوملٹی اور صبر، پیشن اور شکر، گریٹیٹیوڈ سکھاتا ہے۔ پارٹ 4، ہتھیار اور قدم، نفس کو قابو کرنے کا طریقہ۔ اب سوال یہ ہے کہ اس عظیم جنگ کو کیسے جیتیں؟ اس لیے ہمیں کچھ ہتھیار اور کچھ قدم اٹھانے ہوں گے۔ یہ وہ راز ہے جو اکثر لوگ نہیں بتاتے، لیکن ان پر عمل کرنے سے آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ نمبر 1، حساب نفس، سیلف اکاؤنٹیبلٹی۔ نفس پر قابو پانے کا سب سے پہلا ہتھیار اپنے آپ کا حساب لینا ہے۔ دن کے آخر میں سوچئے، آج میں کیا کیا؟ آج میں نے کتنے نیک کام کیے؟ کیا میں نے کسی کو دکھ تو نہیں دیا؟ اس طرح آپ اپنے نفس کو روزانہ اپنی غلطیوں کا احساس دلائیں گے اور وہ آہستہ آہستہ کمزور ہو جائے گا۔ نمبر 2، عبادت کی پابندی، کنسسٹنسی ان ورشپ۔ نماز، روزہ اور ذکر و اذکار ہمارے نفس کے خلاف سب سے طاقتور ہتھیار ہے۔ جب آپ فجر کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ اپنے نفس کو ہراتے ہیں جو آپ کو نیند کی طرف کھینچتا ہے۔ جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو آپ اپنے نفس کو کھانا پینا اور نفسانی خواہشات سے دور رکھتے ہیں۔ علم کی تلاش، the pursuit of knowledge۔ نفس جہالت سے پلتا ہے۔ جتنا زیادہ علم نالج ہوگا اتنا ہی نفس کمزور ہوگا۔ قرآن اور حدیث کو علم ہمارے لیے روشنی ہے جو ہمیں نفس کو اندھیروں سے باہر نکالتی ہے۔ انکساری، ہیوملٹی۔ نفس کا سب سے بڑا دشمن انکساری ہے۔ جب آپ کسی کی مدد کرتے ہیں یا کسی کو معاف کرتے ہیں تو آپ اپنے نفس کی میں کو توڑ دیتے ہیں۔ جب آپ اپنے سے کمزور لوگوں کی مدد کرتے ہیں تو آپ اپنے دل میں انکساری پیدا کرتے ہیں۔ نمبر 5، خدمت، سروسز۔ خدمت، سروس نفس کو مارنے کا سب سے اہم طریقہ ہے۔ کسی کے لیے کچھ کرنا بنا کسی مطلب کے نفس کی تعمیر، نفس کی ضمیر کو ہلا دیتا ہے۔ جب آپ کسی بھی اشارہ کی مدد کرتے ہیں تو آپ کا نفس شرمندہ ہوتا ہے۔ دعا کا ہتھیار۔ نمبر 6، the weapon of prayer۔ آخر اور سب سے اہم ہتھیار دعا ہے۔ دعا وہ ذریعہ ہے جسے ہم اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔ دعا میں ہم اللہ سے کہتے ہیں، اے اللہ، میں کمزور ہوں، میری نفس مجھ پر غالب ہے، صرف تو ہی ہے جو مجھے اسے بچا سکتا ہے۔ دعا نفس کو احساس دلاتی ہے کہ وہ کچھ نہیں ہے اور صرف اللہ ہی سب کچھ ہے۔
فتح کا لمحہ نفس مطمئنہ۔ میرے دوستوں، جب آپ اس جنگ کو جیت لیتے ہیں تو آپ کو نفس مطمئنہ کی منزل ملتی ہے۔ اس منزل پر آپ کا دل اطمینان اور سکون سے بھر جاتا ہے۔ آپ کو دنیا کی چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کا مقصد صرف اللہ کی خوشنودی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آپ اپنے آپ کو اللہ کے لیے پوری طرح پیش کر دیتے ہیں۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آپ کو نفس آپ کا دشمن نہیں بلکہ آپ کا ساتھی بن جاتا ہے جو آپ کو اللہ کی طرف بلاتا ہے۔ فتح کا اصل مطلب یہ نہیں کہ آپ پیسہ یا شہرت حاصل کریں، بلکہ فتح کا اصل مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے اندر کی اس جنگ کو جیت لیں۔ میرے دوستوں، نفس کی جنگ ہر انسان کی قسمت ہے، لیکن اس جنگ کو جیتنا بھی ہمارا اختیار میں ہے۔ ہمیں صرف اپنے اندر کی آواز سننی ہے اور اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا ہے۔ تو آئیے آج سے ہی ہم سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم اپنی نفس پر غالب آئیں گے۔ ہم اللہ کی عبادت اور اپنے علم سے ہی جنگ کو جیتیں گے۔ ہم اپنے دل کو اللہ کی محبت سے بھر لیں گے تاکہ نفس اس میں جگہ نہ بنا سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس عظیم راز کو جان سکے۔ آپ کی قیمتی خیالات کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ ایسے ہی دینی اور روحانی ویڈیوز کے لیے لائیو ود شہناز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔